السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حضور قائد محترم، اللہ کریم آپ کو صحت و سلامتی سے عمر دراز عطا فرمائے اور اس مصطفی مشن کو منزل مقصود عطا فرمائے. بہت سارے عرصے سے میں مختلف چیزوں کو دیکھتا رہا ہوں اور دل ڈرتا رہا ہے، میری اپنی صحت بھی اسی طرح ہے. تو میں اس حالت میں پہنچا اور میرے حضور نے بھی مجھے فرمایا کہ اپنے استاد ہیں، ان کو راضی کر لو، ان کو راضی کرنا چاہیے. تو میں حضور ایک دن بھی پورے مشن میں جو آپ کے ساتھ رہا ہوں، کبھی بھی مطلب پرستی سے کام نہیں لیا اور مشن کے خلاف کبھی کوئی قدم نہیں اٹھایا. بہت سارے لوگوں نے ابھارنے کی کوشش کی، بڑے پریس کلب والے، وزیر آباد، راولپنڈی، انگلینڈ ٹی وی والے مختلف آئے، ان کو ایک ہی جملہ کہا ہے، سب کو واپس کیا ہے کہ قائد محترم حضرت پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری زیدہ شرف ہو، میرے آج بھی استاد ہیں اور میں ان کا شاگرد ہوں، اکرام شاہ جیلانی آگے لکھ دو. وہ سب بھاگ گئے، کسی کی بات نہیں سنی. اس لیے کہ حضور ہم ادب والوں کے قدموں میں رہے ہیں اور ادب بھی کرنا سیکھتے ہیں، یہ دین ہے، ہم اس میں ادب کرتے ہیں. میری زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے، کسی وقت چلا جاؤں دنیا سے تو شرمندگی اور ندامت ہے میرے ذہن میں، جب سے میرے حضور نے بھی مجھے فرمایا ہے. تو جب آپ بھی سارا کچھ جانتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں، سب آپ سمجھتے ہیں حضور، اور لندن ادارے میں جب 2012-13 میں میٹنگ ہوئی اور آپ نے فرمایا، صدر ادارہ نے جب ایجنڈا پیش کیا کہ معمولی باتوں سے ہم نے اپنے بڑے فاضل ضائع کیے ہیں، آئندہ نہیں کرنا چاہیے، تو آپ نے جو اس پہ کمنٹ فرمایا، اس کے بعد تو مجھے یہی تھا کہ الان حس حس الحق. جب حق واضح ہو چکا ہے کہ اس نے ایسی غلطی نہیں کی کہ جس سے مشن کو نقصان پہنچا ہو، میں نے کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچایا، تو بس یہی میرے دل میں اس وقت بھی آیا اور میرے حضور نے جب سے فرمایا، تو میں تلاش کر رہا تھا کہیں قریب آپ کے پہنچنے کا وقت مل جائے، کسی یورپ میں قریب آپ تشریف لائے ہوئے ہوں تو میں خود جا کے آپ کے سامنے معذرت کروں، معافی مانگ لوں کہ میری وجہ سے، میرے قول فعل عمل سے کسی طرح آپ کو کوئی تکلیف پہنچی ہے تو آپ مجھے معاف کر دیں، تاکہ قیامت کے دن میں نہیں چاہتا کہ ایک استاد اور شاگرد کا مقدمہ لگا ہوا ہو. اللہ پاک مجھے یہی معاف کرے اور آپ کے درجات بلند فرمائے. یہی بات میں فون پہ بھی عرض کرنا چاہتا تھا. تو بھائی فیض عالم صاحب نے جب یہ فرمایا کہ آپ میسج بھیج دیں، تو حضور میں میسج سے ہی عرض کر رہا ہوں کہ اسی دنیا میں مجھے معاف فرمائیں اور میں آپ کے لیے آج سے نہیں، شروع سے ہی، جب سے 2000 کے بعد بھی اور پہلے بھی، ہر روز جب تک دعا نہ کروں مجھے چین نہیں ہے. ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا جس دن، ایک نہیں کئی، جب ہاتھ اٹھتے ہیں آپ کے لیے دعا ہے، آپ میرے استاد ہیں، مرتے دم تک میں آپ کا ادب کرتا رہوں گا. اللہ کریم آپ کو عزت دے، کامیابیاں دے. میں پھر معافی کی درخواست کر رہا ہوں کہ مجھے ہر میرے قول فعل عمل سے اگر آپ کو کوئی تکلیف پہنچی ہے یا دنیا میں اور آخرت میں میرا کچھ اس سے پوچھ اللہ کر سکتا ہے، تو میں آج ہی آپ سے معافی مانگتا ہوں، مجھے آپ معاف فرما دیں. اللہ کریم آپ کو مشن کو ترقیاں عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.